ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له واشهد ان سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات الى النور محمدا عبده ورسوله ارسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه فترك امته على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته اجمعين اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين سورہ الحج کی اس آیت میں اللہ پاک نے ایمان والوں کو ایک بڑا جامع نسخہ دیا ہے۔ حج کا موقع ہے، سورہ الحج ہے، اور حج ہمارے یہاں سب سے بڑی نیکی سمجھی جاتی ہے، یعنی یہ زندگی میں ایک بار فرض کیا گیا، یعنی اگر حج کو حج کی طرح کیا جائے تو زندگی میں ایک حج ہی کافی ہے انسان کو مسلمان بنانے کے لیے کریکٹر کے لحاظ، یعنی یہ اسٹیرائڈ ہے آپ سمجھ لیں، اس کے بعد پھر سدھرنے کے نہیں بگڑنے کے امکانات زیادہ ہو جاتے ہیں، وہاں سے جا کے جو آ کے پھر بگڑتا ہے، پھر چھوٹا نہیں بگڑتا، پھر اس کی ادائیں بتاتی ہیں کہ یہ حاجی صاحب ہیں۔ اس موقع پر یہ کہا گیا ہے کہ اے ایمان والو رکوع و سجدے کرو اور اپنے رب کی بندگی کرو۔ بندہ یعنی یہ جو لفظ بندگی ہے نا، یہ فارسی کا لفظ ہے، اور غلام یا بندہ جو ہے، میں آپ کا بندہ ہوں، یہ عبد کا ترجمہ بندہ کیا گیا اور عبودیت کا ترجمہ بندگی کیا گیا، اور عبد جو ہے جو غلام ہوتا ہے اس کے رائٹس کوئی نہیں ہوتے، اس کا ہر ایکشن، ایون کہ کھڑا ہونا، جیسے اللہ نے کہا قوم للہ قانتین، تابے داری کے ساتھ کھڑے ہوا کرو اللہ کے سامنے، بندہ آپ اپنا آپ جھکا کے، باڈی لینگویج سے پتہ چلے کہ کسی عظیم ہستی کے سامنے بندہ کھڑا ہے۔ تو عبد جو ہے وہ کھڑا بھی ہوتا ہے تو عبد کی عاجزی کے ساتھ، ایسا نہیں ہوتا کہ کسی کو جو ہے وہ شک پڑ جائے کہ ان دونوں میں سے عبد کون ہے اور آقا کون ہے، تو عبد کا سونا بھی عبودیت ہوتی ہے اس کی، یعنی اس کے سونے میں بھی اس کا کوئی رائٹ نہیں کہ اس نے اتنے گھنٹے سونا ہے، جب مالک اس کو جگا لے آواز دے بس، اتنی نیند تھی اس کی، اس کا سونا بھی بندگی ہے، اس لیے کہ وہ مالک کی رضا کے ساتھ ہوتا ہے، اس کے ساتھ منسلک ہے، جب تک وہ چاہے گا سونے دے گا، جب اٹھا دے گا تو اٹھ جائے گا، وہ نہیں کہہ سکتا کہ ابھی تو میں سویا ہوں،
آپ نے پھر مجھے بلا لیا، نہیں تمہارا سونا بھی اس کی مرضی کے ساتھ. تو عبد کا ہر ایکشن عبودیت، رب کے لیے ہو تو عبادت. اس لیے کہ انسان کا جب انسان غلام ہوتا ہے تو نفرت کے ساتھ غلام ہوتا ہے، عبد ہوتا ہے، وہ دل سے میں کڑ رہا ہوتا ہے، اسے نفرت کرتا ہے لیکن مجبور ہے، مانتا ہے اس کی. اس لیے وہ عبودیت ہے، عبادت نہیں ہے. البتہ اللہ پاک کا جو حکم مانتا ہے بندہ، تو اگر تو وہ محبت کے ساتھ مانتا ہے تو پھر تو وہ عبادت ہے، اور اگر ڈنڈے کے زور پہ کر رہا ہے تو پھر وہ عبودیت. عبادت یہی ہے. اس لیے اس کا ایمان، دیکھیں نا ایمان جس کو ہم کہتے ہیں، قیامت کے دن اللہ سامنے ہوگا. حضور نے فرمایا تم ایسے دیکھو گے کہ جس دن بن بادل کی رات، یعنی بغیر کلاؤڈز کے، بادل سے مراد کلاؤڈ ہے ہمارے یہاں، بارش کو بھی بادل کہتے ہیں، بادل لگ گیا جی، بغیر بادل کی رات کے چودھویں کے چاند دیکھتے ہو، اس طرح تم اپنے خدا کو دیکھو گے قیامت کے. وہاں ایمان بالغیب نہیں ہے کہ پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے. وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، کچھ چہرے ایسے تر و تازہ ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے. اس دن ایمان کا تقاضا نہیں کیا جائے گا. قل یوم الفتح لا ینفع الذین کفروا ایمانہم، ان سے کہو کہ وہ فتح کس کو کہتے ہیں، کھولنا، افتح کھولو، لکھا ہوتا ہے نا دروازے پہ آپ یہاں جاتے ہیں تو پش، یہاں لے کے وہاں لے کے افتح کھولو اس کو. تو یوم الفتح، جس دن پردے ہٹا دیے جائیں گے. دوسری جگہ یوم یکشف عن ساقن، پنڈلی پر سے، پنڈلی پر سے جس دن کپڑا ہٹا دیا جائے گا، یعنی حقیقت کھل کر سامنے آ جائے گی، جنت بھی سامنے آ جائے گی. وازلفت الجنت للمتقین، متقین کے لیے جنت قریب لائی جائے گی، وہ اس کو قریب دیکھیں گے. اب تو بھائی دے کون مرے گا، پھر اٹھے گا، اٹھے گا نہیں اٹھے گا، مازا جنت بڑے دور ہے لیکن اس وقت قریب ہوگی. وازلفت الجنت للمتقین وبرزت الجحیم للغاوین، اور سرکشوں کے لیے جہنم بھی سامنے لا کے رکھ دی جائے گی. ابراز البتاقہ ہوتا ہے نا، لکھا آپ کے پتاقے پیچھے لکھا ہوتا ہے کہ جب بھی آپ سے طلب کیا جائے، ضرورت ہوئے تو ابراز البتاقہ آپ نے شو کرانا ہے، تو اس دن جہنم شو کروا دی جائے گی. اب تو چھپی ہوئی ہے، حرم میں لوگ جیب کاٹ لیتے ہیں تو کوئی نہیں، جہنم سامنے نظر نہیں آتے، نہیں ڈرتے، جا کے مزے سے کھاتے ہیں روسٹ. اس دن وہ شو کرا، دونوں چیزیں سامنے ہوں گی. جنت قریب لائی جائے گی اس لیے کہ لوگوں کو بڑے دور لگتی، جہنم سامنے کر دی جائے گی اس لیے لوگ. تو اس دن ساق سے پپن، پنڈلی سے کپڑا ہٹایا جائے گا. یہ محاورہ ہے، یہ محاورہ ہے. لوگ بگا جائے گا اس دن خدا اپنی پنڈلی سے کپڑا ہٹائے گا اور مومن اس کو پہچان لگے. وہ کیا وہاں گراریاں لگی ہوئی ہوں گی، خدا کے بندو کیا اس خدا کی پنڈلی، اس میں تم بال دیکھو گے؟ کیا دیکھ کر تمہیں یقین آئے گا؟ جس کا چہرہ دیکھ کر تمہیں خدا ہونے کا یقین نہیں آیا؟ یہ محاورہ ہے. محاورہ اس لیے ہے کہ چہرے کا تو عورت میک اپ کر لیتی ہے، مینٹیننس کر کے کچھ سے کچھ بن جاتی ہے، پنڈلی حقیقت بتا دیتی ہے کیونکہ وہ کیا اندر سے کیا ہے. یوم یکشف عن ساقن ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، جس دن پنڈلی سے پردہ ہٹایا جائے گا یعنی حقیقت کھول کر رکھ دی جائے گی، اس دن سجدہ یہ کرنا چاہیں گے بھی تو نہیں کر سکیں. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ، اس وقت جب تمہیں کہا جاتا تھا جھکنے کے لیے تم سالم کھڑے رہتے تھے، جھکتے نہیں تھے، آج تمہارے سجدے کی ضرورت ہی نہیں. وہ تو ایمان بالغیب کے ساتھ.
قل یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم، فتح والے دن کافروں سے ان کا ایمان قبول نہیں کیا جائے. اس دن وہ رو رو کے کہیں گے اے اللہ تو آؤں تو ایک دفعہ واپس بھیج. ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون، اب اگر ہم پلٹ کر وہ کریں تو ہم جیسا پھر ظالم کوئی نہیں ہے. قال اخسؤ، شٹ اپ، خاموش رہو. ولا تکلمون، بات مت کرو، میں نہیں سننا چاہتا تمہاری آواز. انه کان فریق من عبادی یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین، میرے بندے جب یہ کہا کرتے تھے کہ اللہ ہم تجھ پر ایمان لائے، تو ہمیں معاف کر دے، ہم پر رحم فرما، تو سب سے بہترین رحم کرنے والا ہے. فاتخذتموهم سخریا، تم ان کا تمسخر اڑایا کرتے تھے. حتی انسوکم ذکری، یہاں تک کہ تمہیں میری یاد بھی بھول گئی کہ خدا کوئی ہے بھی ہے کہ نہیں. وکنتم منہم تضحکون، اور تم ان کا مذاق بنایا کرتے تھے، یہ مسیتڑ ہے جی، وہ فلاں ہے جی، وہ ڈھینگ ہے جی. انی جزیتہم الیوم بما صبروا، یہ جو تمہارے وہ طنز اور تمہارے وہ جملے اور وہ آوازیں کسنا یہ صبر کے ساتھ سنتے رہیں اور اپنے رب کا دامن پکڑے رکھا ہے، آج ان کو ان کے صبر کا یہ صلہ دیا گیا ہے، انہم ہم الفائزون، کہ آج وہ کامیاب قرار دے دیے گئے. تو عبد جو ہے اس کو ہم نے مسخ کر دیا ہے، لفظ بندگی جس کو ہم کہتے ہیں، بندے کا دکانداری کرنا، تولنا، ناپنا، یہ بندگی ہے. اس میں ڈنڈی مارے گا تو ایسا ہی جرم ہے جیسے بغیر وضو کے نماز پڑھنا، یہ بھی خدا کا حکم ہے، وہ بھی خدا کا حکم، حکم توڑا. وہ مکینک ہے تو بندگی کر رہا ہے، دیانتداری کے ساتھ کرے تو اس کا اجر ملے گا. ہمارے یہاں جو یہ ہے نا کہ جی صرف ہم جو نماز پڑھتے ہیں یہ اللہ کی راہ میں ہے، یا تین دن کے لیے اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں، 27 دن شیطان کی راہ میں. وہ بھائی مومن کا ہر کام عبادت ہے. حضور نے یہ تو فرمایا کہ عبادت اور کیا ہے، اللہ کی راہ اور کیا ہے. اگر کوئی اس لیے محنت مزدوری کرتا ہے کہ اپنے ماں باپ کے منہ میں لقمہ دے، اپنے گھر والوں کو ہاتھ پھیلانے سے محفوظ رکھے، انہیں رزق حلال کرے، تو حضور نے فرمایا اور کیا، پھر اور اللہ کی راہ کیا ہے. ایک دکاندار تھا، مارکیٹ میں گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ ساتھ تھے، عصر کے بعد. تو یہ جو ہمارے یہاں کہا جاتا ہے نا کہ جی عصر کے بعد اور فجر کے بعد جو سویا اس کے رزق میں کمی ہو جاتی ہے، اس کا رزق کم ہو جاتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہی دو وقت ہوتے ہیں دکانداری کے. صبح صبح لوگ چل پڑتے ہیں جی دودھ لینا، جی یہ کرنا، جی وہ کرنا، جی ادھر فصلوں کی طرف نکلنا ہے، کاٹنی ہے فصل، گانی ہے، دھوپ سے پہلے پہلے یہ صبح کا وقت ہوتا ہے. عصر کے بعد گہمی گہمی شروع ہو جاتی ہے، آنڈی پکانے کے لیے لانا ہے جی، کچھ اور سارے ساز و سامان، یہ کاروبار کا وقت ہوتا ہے. ان وقتوں میں جو سو جاتا ہے رزق کم ہی ہوگا نا، لیکن ایک بندہ ڈیوٹی کر کے آتا ہے، شفٹ کر کے آتا ہے، وہ عصر کے بعد سوتا ہے، اس کے رزق میں کیا کمی. یہ تو ایک کاروباری ماحول کی بات ہو رہی ہے کہ یہ دو ٹائم رزق کمانے کے پیک کے ٹائم ہوتے ہیں، اس میں جو سو جائے گا رزق اس کے کم ہو جائے. وہ اللہ کو گلا نہیں کر سکتا کہ میری دکان نہیں چلی، دکان چلنے کے وقت تو سویا ہوا تھا. جیسے بلدیا کٹ پانی آتا ہے جب ڈبلیو ڈی والوں کا، تو اس کی ٹائمنگ ہوتی ہے، اس ٹائم بندہ سویا رہے اور بعد میں لوگوں سے کہے کہ جی میرے گھر میں پانی نہیں ہے، جی آپ دیں، تو دینے والے کا تو قصور نہیں ہے نا، جب دیا جا رہا تھا اس وقت آپ سوئے ہوئے تھے، بھر لیتے ہیں. رزق کا بھی معاملہ یہی. اب تشریف لے گئے، ایک بندہ گاہکوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کر رہا تھا، آواز ہو بھائی صاحب، جیسے ابھی دیکھیں آپ یہاں جب ٹائپنگ والے کے پاس باہر بندہ اسپیشل اس کام کے لیے کھڑا ہوتا ہے، وہ دیکھتا آنے والا پٹھان ہے، پشتوں میں کہتا دل راشا دلتا راشا جی صاحب پنجابی، او بھائی جی ادھر آ جاؤ، ساڈے والا آ جاؤ، عربی کو دیکھیں گے، عربی میں بولیں گے. وہ بھی اسی طرح کے پھرتی دکھا رہا تھا، تو ایک صحابی کے منہ سے نکلا کہ کاش اللہ کی راہ میں یہ پھرتیاں ہوتی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا کہ اس کا کنسیپٹ جو ہے یہ غلط ہے. آپ نے فرمایا اگر وہ یہ ساری پھرتیاں اس لیے دکھا رہا کہ اپنے والدین کے منہ میں لقمہ دے، اپنے بچوں کو ہاتھ پھیلانے سے روکے، اپنا قرض ادا کرے،
تو اس کے بعد اور فی سبیل اللہ کیا ہے؟ فہوا فی سبیل اللہ، وہ اللہ کی راہ میں ہی ہے. یہ جو آپ ڈیوٹی پہ جاتے ہیں اس میں کوئی گلٹی کانشیس کی ضرورت نہیں کہ ہم جی دنیا دار ہیں، مولوی صاحب بھی نیک ہیں بڑے، ان سے دعا کروانی ہے، ان کی اللہ بڑا سنتا ہے. بھائی آپ کماتے ہیں تو مولوی صاحب بھی بیٹھے ہوئے مسلح پہ، آپ مکینک ہیں تو بھی آپ اللہ والے ہیں. وہ بھرے ہوئے ہاتھوں کو زیادہ، رزق حلال والوں کو زیادہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس گئے، حداد نام تھا ان کا، تو وہ کام کرتے تھے یہ لوہے کا. آپ کو پتا اس زمانے میں جو طریقہ کار تھا، گرم کرنا ہے پھر اس کی تلواریں بنانی ہے، تو وہ ان کا ہاتھ گٹوں سے بھرے ہوئے تھے، پھٹے ہوئے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ آگے بڑھایا ملانے کے لیے، تو انہوں نے ہاتھ ہچکچاہٹ ہاتھ پیچھے کیا. حضور نے فرمایا کیا مسئلہ ہے؟ کہ اللہ کے رسول میرے ہاتھ آپ دیکھیں تو گھٹے گھٹے ہوئے ہیں، آپ جیسے نفیس ہاتھ میں میں دیتے ہوں مجھے شرم آتی. آپ نے وہ ہاتھ پکڑا اور چوما، آپ نے فرمایا یہ ہاتھ اللہ کو بہت پسند ہے. عبادت ہے جو آپ کرتے ہیں، جس طرح نماز کو آپ بندگی سمجھتے ہیں نا، اور یہاں بڑا خیال رکھتے ہیں اللہ کے حکم کا، کسی کو نہیں پتا چلتا آپ کا وضو ٹوٹا ہے، آپ کو پتا ہے صرف، اور آپ جانتے ہیں کہ آپ کے خدا کو پتا ہے، آپ صف توڑ دیتے ہیں اور جا کے وضو کرتے ہیں. یہ یقین ہے نا، یہ یقین دکان پر لے جائیں ساتھ، یہاں سے چارج کریں، دکان پہ لے جائیں، اپنے جاب کے اس سائٹ پر ساتھ لے کر جائیں، دیانتداری کے ساتھ کام کریں. ایسے نہیں کہ آدھے پیچ لگائے اور آدھے چھوڑ دیے. گاڑی کھلوائیں نا آپ مکینک سے، چھ پے سے وہ چار لگائے گا دو گئے ہو، دوسری بار جائیں گے وہ اور دو کم ہو جائیں گے. یہ بد دیانتی ہے. جہاں بھی جو بھی آپ نے جگہ چنی ہے نا، آپ کو رزق کی اس جگہ دی گئی ہے، یہ ای چینل ہے یہ رزق کا. چاہے آپ مکینک ہیں، چاہے آپ تندور پہ کھڑے ہیں، چاہے آپ نائی کی دکان پہ کھڑے ہیں، چاہے آپ مسلح پہ کھڑے ہیں، یہاں سے مولوی کی جنت اور جہنم کا دروازہ یہ ہے. یہ مسلح اس کو جنت میں لے جائے گا یا جہنم میں لے جائے گا؟ مکینک کو وہاں کی بد دیانتی اس کو لیا جائے گی. اپنے کام کو عبادت سمجھیں گے نا، تب جا کر آپ وہاں اللہ کے قوانین کا خیال رکھیں گے. اس کو دنیا داری سمجھیں گے تو پھر اپنی پھرتیاں دکھائیں گے، پھر الٹے سیدھے کام کریں گے رزق کمانے کے لیے. اس کو نماز کی طرح کی عبادت سمجھیں، اور دیانتداری، آپ جہاں جاب کرتے ہیں وہاں اگر لیٹ گئے ہیں آدھا گھنٹہ، آپ دیانتداری کے ساتھ آدھا گھنٹہ زیادہ لگا کے آئیں، پھر دوسروں کے ساتھ چھٹی مت کریں، وہ آدھا گھنٹہ ایکسٹرا دیں. آپ نے نماز پڑھی ہے جاب پہ، آپ نے ٹائم چوری کر کے کمپنی کا نہیں دینا، اپنا ٹائم نماز کے لیے دینا ہے، عبادت کے لیے. آپ دیکھیں دو نمازیں پڑھتے ہیں، اس میں آپ کے 20 منٹ خرچ ہوتے ہیں، آدھا گھنٹہ وہ ٹائم ایکسٹرا دیں تب رزق حلال ہوگا. ہم کام کی نمازیں لمبی پڑھتے ہیں چونکہ سرکاری ٹائم ہے، اپنی پرسنل جو ذاتی ٹائم میں نماز پڑھتے ہیں وہ ہم چھوٹی پڑھتے ہیں. چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں، لیکن صرف ایک تصور جب مسخ ہو گیا نا ہمارا بندگی والا، کہ دو رکعت نماز نفل بندگی اللہ تعالیٰ کی، بھائی صاحب جو تم دودھ بیچ رہے ہو وہ بھی بندگی اللہ تعالیٰ کی، اس میں پانی مت ملاؤ. من غشنا فلیس منا، جس نے ہم ملاوٹ کی، ہمیں دھوکہ دیا، وہ میری امت میں سے نہیں. تو نیکی اور بدی، ان کی دو قسمیں ہیں. ایک نیکی لازمی ہے جو جس کا تعلق میری ذات کے ساتھ، میں اس کو 100% بھی ادا کروں تو آپ کا کوئی فائدہ نہیں. میں ساری رات نماز پڑھوں کھڑے ہو کے ایک ٹانگ پر، آپ کا کیا فائدہ ہے؟ رائی کے دانے کے برابر آپ کا فائدہ کوئی نہیں. اب اس کی وجہ سے میں آپ پر احسان چڑھاؤں کہ لوگ مجھے سلوٹ کریں، اب بس چیز گھٹیا ذہنیت. ہمارے عام طور پہ جب نیکی کے دن آتے ہیں نا، ان میں بھی یہی کہا جاتا ہے اتنی رکعت نماز نفل پڑھو، اتنی اذکار کرو، فلاں کرو، فلاں کو. بھائی صاحب یہ سارا آپ کی اپنی ذات کے لیے ہے نا. ٹکے کھاؤ، کباب کھاؤ، چپل کباب کھاؤ، شامی کھاؤ، فلاں کہو، تم کھا رہے ہو نا، پڑوسی تو بھوکا سویا ہوا، اس کا کیا فائدہ ہے؟ اگر آپ کی نمازوں کی ٹھنڈک اس کو نہیں پہنچی
واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، حضور تو ایمان کی نفی کر رہے ہیں. ایک نیکی ہے ذاتی، میں روز دو سپارے قرآن پڑھتا ہوں، میں نماز میں یا نفلوں میں پانچ سپارے روز پڑھ لیتا ہوں، یہ میرا اپنا ذاتی فائدہ ہے، پڑوسی کا کوئی فائدہ نہیں اس میں. اگر اس کی میں نے زمین دبائی ہوئی ہے، اس کو میں نے تخت توے پر کھڑا کیا ہوا ہے، یہ میری ذاتی ہے، اس کا کسی پر کوئی احسان نہیں ہے. ہم کیا کہتے ہیں جی وہ فلاں نے بڑی کمائی کی ہوئی ہے جی، لہٰذا وہ مر بھی گیا تو اس کی قبر سے جا کے مانگو، جی ان کی قبر پہ کھڑے ہو کے مانگو تو رب سنتا ہے، کہاں لکھا ہوا انہوں نے اپنی قبر ٹھنڈی کی ہے، اگر کوئی کیا بھی ہے انہوں نے تو اپنی قبر، انہوں نے کوئی اسپتال بنایا، کوئی کنواں کھدوایا ہے، کیا کیا انہوں نے؟ نفل ہی پڑے ہوں گے نا یار. کوئی کہتا الٹے لٹک کے پڑے، کوئی کہتا پانی میں 12 سال کھڑے ہو گئے اور محنتیں بڑی کی اور خدا کو انہوں نے مقروض کر لیا، ابلائج کر لیا، اب جناب علی اللہ نے ان کو ڈپو الاؤ کر دیا، جیسے ہمارے یہاں میں نے ایم پی اے کو دیے جاتے ہیں مختلف مدوں میں فنڈز دیے جاتے، اب خدا نے ان کو ڈپو کھول دیا، اب تم بچے دیا کرو. خدا نے ابراہیم علیہ السلام کو کوئی نہیں ڈپو کھول کے دیا، ساری زندگی خدا سے ہی مانگتے رہے. ایوب علیہ السلام کو کوئی نہیں ڈپو کھول کے دیا، اللہ سے ہی صحت مانگتے رہے. تو ذاتی نیکی اور متعدی نیکی، متعدی نیکی ایک بیماری ہوتی ہے ذاتی، آگے نہیں پھیلتی، ایک متعدی وہ ہوتی ہے جو اگریسو ہوتی ہے، اپیڈیمک وہ سب میں پھیلتی ہے، وہ نیکی. دو نیکیاں، ہاں آپ نے کسی غریب کے بچے کی فیس دے دی ہے، کسی بیمار کی دوا کے پیسے دے دیے ہیں، کوئی رستے میں اس کو لفٹ دے دی ہے، یہاں غیر قانونی ہے، یہ سن کے روک نہ لیجیے گا گاڑی. یہاں لفٹ دینا اگر کسی کی نظر پڑ گئی تو جرمانہ بھی ہے اور کافی بڑا افینس ہے یہاں، یہ وہ سمجھیں گے کہ آپ ٹیکسی چلا رہے ہیں اپنی پرائیویٹ گاڑی کو. رشتے دار ہے تو دی جا سکتی ہے، وہ ثبوت مانگتے ہیں کیوں بٹھایا ہے. دوست ہے جی اکٹھے کام کرتے ہیں وہ ٹھیک سن لیں گے، وہ صحیح بات، ثبوت دینا ہوگا. اس لیے اس کو یہاں نہ پاکستان میں، آپ انڈیا میں بنگلہ دیش میں اس کو اپلائی. کوئی غریب کھڑا ہے گاڑی اس کی خراب ہے، روک کے پوچھ لیں بھائی صاحب کیا چیز ہے، صرف ایک اس کو کوئی چیز چاہیے ہوگی، جیک اس کے پاس نہیں ہے، گاڑی بند ہو گئی ہے، بیٹری ڈاؤن ہے، آپ لیڈ لگا کے گاڑی اس کی اسٹارٹ کروا دیں، خیر کا کام. آپ دیکھیں اس میں جو متعدی بیماری ہے اجر زیادہ رکھا گیا ہے، کیونکہ ذاتی عبادت میں جنت ملوث ہے نا، تو وہ بڑے ذوق و شوق سے ہوتی ہے. دوسرے کی مدد بطور انسان، آپ جا کے اسے یہ نہیں پوچھیں بھائی صاحب تسی کیڑے مسلمان ہو، بھائی بریلوی کیڑے والے، بریلوی پی ڈی ایس والے یا دوسرے والے، دیوبندی کیڑے والے، دیوبندی برودی یا درودی، شیعہ یا سنی، وہ ایک انسان ہے، چاہے وہ سکھ ہے، عیسائی ہے، کوئی بھی ہے، ایک انسان ہے، اسے مدد کی ضرورت ہے. ساری مخلوق خدا پال رہا ہے نا، اس کو ماں کے پیٹ میں بنایا نا، اس کو بھی سکھ کا نقشہ بھی بنایا نا. یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث، تخلیق پر تخلیق کرتا رہا ہے، ماں کے پیٹ میں شکلیں تبدیل کرتا رہا ہے، کبھی جونک کی طرح، کبھی سلیپر کے تلے کی طرح، کبھی گھوڑے کی نال کی طرح. خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث، تین اندھیروں میں سکھ کو بھی بنایا نا، وہ خدا کا بندہ ہے، وہ بھی خدا کا بندہ ہے. بطور انسان ہمارا مذہب تو کہتا ہے کتے کو پانی پلا کے طوائف جنت میں چلی گئی، وہ تو آدم کا بیٹا ہے. وفعل الخیر، فلاح کے کام کرو تاکہ تم کامیاب ہو. کس میں کامیاب ہو؟ مومن کا مشن کیا ہے؟ خود بھی اللہ کی بندگی کرنا، دوسروں کو بھی اللہ کی بندگی کی طرف دعوت دینا. تو اس مشن میں کامیابی اپنی نمازوں سے نہیں آتی، ویلفیئر کے کام سے آتی ہے، انٹر ایکشن ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ. لوگ جانتے ہیں کہ یہ بندہ
سچا ہمارا ہمدرد ہے، وہ آپ کے مشورے پہ عمل کرتے ہیں، آپ بہن بھائیوں کی مدد کرتے ہیں نا، ان کے بچے پڑھا رہے ہیں آپ، اب جب ان کی شادی ہوتی ہے اور آپ ان سے کہتے ہیں کہ یار یہ شادی میں یہ کنجر خانہ نہ کرنا، بس ایسے ہی جیسے اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی رخصت کی ایسے رخصت کر دیں آپ، تو وہ آپ کی بات سنیں گے، چونکہ نا پتہ یہ بندہ ہماری بچوں کی فیس دیتا رہا ہے، ہماری مدد کرتا رہا ہے، آپ نے کبھی پوچھا نہیں، بھول کر نہیں پوچھا انہیں، اور جب انہوں نے آپ کو ماموں ہونے کے لحاظ سے بلا لیا، انہوں نے رشتے کے لحاظ سے، اور آپ نے وہاں جا کے دنگل مچا دیا، اور یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی کنجر خانہ نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، وہ آپ کون ہو بھائی؟ ہماری مہربانی ہے تمہیں بلا لیا، تم نے زندگی بھر تو ہمیں پوچھا نہیں ہم زندہ ہیں یا مردہ ہیں، آپ آئے ہو تم پوری بخاری شریف کھول کر ہمارے پاس، اس بخاری شریف میں ہماری مدد کی کوئی حدیث نہیں تھی، اس قرآن میں ہماری مدد کی کوئی آیت نازل نہیں ہوئی تھی۔ تو آپ جب ویلفیئر کے کام کریں گے تو تبلیغ کے لیے آپ کو مارکیٹ دستیاب ہوگی۔ حضور نے فرمایا کہ الانسان عبد الاحسان، انسان احسان کا بندہ ہے، جب کسی پر احسان کیا جائے تو اس کا دل نرم ہو جاتا ہے اور اس بندے کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ حضور دعا مانگا کرتے تھے، اللہم لا تجعل فاجر علی یدن فیحبہ قلبی، اے اللہ کسی فاجر کا مجھ پر احسان نہ ہونے دینا، میرا دل اسے محبت کرنے لگ جائے گا۔ یہ ہے کام کرنے کا۔ تو متعدی نیکی یہ ہے کہ آپ کی نیکی سے دوسرے کا بھلا ہو جائے، اس کے لیے ضروری نہیں کہ آپ ملینئر ہوں۔ حضور نے فرمایا تم ہانڈی میں ایک پلیٹ پانی اور ڈالو، اپنی بیویوں سے فرمایا کہ جب پکایا کرو تو اس میں ایک پلیٹ پانی زیادہ ڈال دیا کرو رکابی، اور وہ پڑوس میں بھیج دیا کرو، ہانڈی میں برکت ہوگی، قیامت کے دن حساب بھی نہیں ہوگا، کھانے میں صحت ہوگی۔ کوئی ضروری نہیں کہ ملینئر ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ نے ایک انگور دیا مانگنے والے کو، وہی پڑا وہ دیکھا دے دیا، اس نے کہا یہ کیا؟ آپ نے فرمایا اللہ پاک فرماتا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جس نے رائی کے دانے کے برابر نیکی کی اس کو پائے گا، یہ تو بہت بڑا ہے انگور، رائی کا دانہ اور یہ انگور، اور تجھے یہ حقیر لگتا ہے؟ وَفْعَلُ الْخَيْر، بیمار کو صرف مشورے نہ دیں، فلاں اسپتال لے جاؤ، پمز لے جاؤ، جو کمپلیکس لے جاؤ، ایم ایچ میں لے جاؤ، بھائی صاحب پہلے سب سے یہ پوچھیں کہ ان کے پاس پیسے بھی ہیں علاج کے یا نہیں، گاڑی کی بکنگ کے بھی پیسے ہیں یا نہیں ہیں، مشورے تو ہر آنے والا دیتا ہے، پیسے کوئی نہیں دیتا۔ آپ اس کو چارپائی اس کی اٹھوائیں، گاڑی میں رکھوائیں، ساتھ بیٹھیں، جائیں، کروائیں، ذرا پتہ چلے، ساتھ جا کے دیکھیں جی کتنا اسٹیمیٹ، ٹیسٹ کتنے کے ہیں، دوائیاں کتنی کی ہیں، ڈاکٹر کی فیس کتنی ہے، آپ پے کریں، اس کا ثواب زیادہ ہے۔ اپنی عبادت میں جنت لگی ہوئی ہوتی ہے نا، اس کی بڑی فکر ہوتی ہے، لیکن جب آپ دوسرے کی سوچ سوچتے ہیں تو اس میں اجر زیادہ ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بیٹھے ہوئے تھے اعتکاف میں، ایک بندہ آیا، اس نے آ کے کہا کہ پوچھا کہ فلاں کا گھر کدھر ہے، اب نمبر تو گھروں میں ہوتے نہیں تھے، سارے گھر ایک جیسے ہی ہوتے تھے، تو آپ اٹھے اور آپ نے جوتی اٹھائی اور اس بندے کے ساتھ چل پڑے اس کو دکھانے کے لیے گھر، رستے میں ان کا واقف ملا تو اس نے کہا آپ اعتکاف میں نہیں تھے؟ آپ نے فرمایا واپس آ کے جواب دیتا ہوں، اس کو رستہ دکھایا، جا کے اس کے گھر پہنچا دیا، واپس آیا اس بندے سے فرمایا کہ دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ کسی دوسرے کی فکر میں اس کے بھلے کے لیے ایک قدم اٹھاتا ہے، اللہ پاک اسے اس ایک قدم کے عوض 10 سال کے اعتکاف کا اجر عطا فرماتا ہے۔ ایک قدم، آپ گھر سے اسے اسپتال تک لے کے کتنے قدم آپ نے اٹھائے ہوں؟ تو میں نے سوچا کہ یہ فائدہ ہے، یہ سودا جو ہے یہ فائدے کا ہے، اس کا میں اس کی میں قضا بھی کر سکتا ہوں، اگر اعتکاف ٹوٹ جائے نا رمضان میں اس کی قضا بھی ہے، قضا ہو جاتی، اس کی میں قضا کر لوں گا، لیکن یہ اتنا بڑا سودا تھا اس بندے کو جا کے رستہ دکھانا پردیسی ہے۔ حضور نے اس کی بھی مذمت کی ہے کہ کسی کو دائیں بائیں بتایا جائے، وہاں سے جاؤ سجے ہو جانا، تو کھبے ہو جانا، ادھر سیدھے جا کے پھر کھبے ہو جانا،
حضور نے فرمایا تم ان قدموں سے کام لو نا، انویسٹ کرو نا ان کو، یہ اسی لیے دیے گئے، یہ صحیح سلامت بھی ہوئے تو مٹی میں رکھ دیے جائیں گے، ان کی کوئی ویلیو نہیں رہے گی، ایک دن بک جائے گا ماٹی کے مول، آج ان سے فائدہ اٹھاؤ، مسواک کو دبا دبا کے وہ پیسٹ کو جناب والی دورہ کر کر کے ہڈیاں پسلیاں اس کی توڑ کے یوز کرتے ہو تم، کیونکہ اس کی قدر ہے نا، صابن ختم ہو جائے تو دیوار کے ساتھ اسے پھر چمٹا دیتے ہو اور پھر اس پہ ہاتھ پھیر کے تیمم کر کے پھر ہاتھ دھوتے رہتے ہو، کیونکہ قدر ہے نا اس کی، اور ان کی قدر کرو، ان کی قدر کرو، اس سے پہلے کہ یہ رہ جائیں، استعمال کر لو انہیں، ایک قدم 10 سال کے اعتکاف کا اجر آج اٹھانے کی توفیق ہے، کرو کل تو خود تم بیساکھیوں پہ چلے جاؤ گے، یہی ہونا نا حشر، آہستہ آہستہ ہمارے گوڈے شروع کر دیتے ہیں درد کرنا، ان کو انویسٹ کرو۔ بڑے مشہور راوی ہیں صحاح ستہ کے، عروہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی ٹانگ میں پھوڑا نکلا اور ناقابل علاج تھا، اس کو کاٹ دیا گیا، انہوں نے اس کو اٹھایا، اچھا جب ان کا کاٹنے لگے تو ان کا کہ آپ کو تھوڑی سی پلا دیں ہم نبید، وہ نشہ پلا دیں تاکہ درد کو برداشت کر لیں، اس زمانے میں آری کے ساتھ وہ کاٹا جاتا تھا، یہ والے اوزار اتنے زیادہ سوفسٹیکیٹڈ نہیں تھے، نہ بے ہوش کرنے والی کوئی دوائی تھی، تو ان کا کہ تم اپنا کام کرو اور اللہ کا ذکر کرتے رہے، ٹانگ کاٹ دی گئی، پسینہ پسینہ ہو گئے پورا اس درد کو برداشت کرنے میں، اللہ کا ذکر کرتے رہے، اور آخر میں ایک جملہ کہا، وہ بھی قرآن کی آیت پڑھی، وہ موسیٰ علیہ السلام کے قصے والا، اس میں بھی گلہ نہیں کیا، رب ناراض نہ ہو جائے، فرمایا لقد لقینا من سفرنا ھذا نصبا، آج کے اس سفر نے ہمیں تھکا دیا، موسیٰ علیہ السلام نے اس لڑکے سے کہا تھا، لقد لقینا من سفرنا ھذا، سورہ کہف، نصب، پھر اس کو اٹھایا اور کہا کہ اللہ کی قسم میں تمہیں قیامت کے دن شرمندہ نہیں دیکھوں گا، تو نے ہر جگہ میری مدد کی، تو راتوں کو مجھے لے کر کھڑا رہا ہے، تو شرمندہ نہیں ہوگا، پاؤں کو خطاب کیا، اپریشیٹ کیا اس کو، ان کو استعمال کریں، وفعل الخیر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بچہ بھی رستے میں ملتا اس کو گھر چھوڑ آتے تھے، اللہ کے رسول، ایک بچے کو بچوں نے گھیرا ہوا تھا تو اس کو کوئی ٹہنی، رات کو طوفان آیا، کھجور کی کوئی ٹہنی گری یا کوئی، تو وہ انہوں نے اسے چھیننا چاہتا، حضور دیکھ کر چلے گئے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول یہ دیکھیں مجھ سے چھین رہے ہیں، یہ میں نے، آپ نے پہلے تو دیکھا کہ اس نے توڑی تو نہیں ہے، پھر آپ نے دیکھا کہ یہ ویسے ٹوٹی ہوئی ہے نیچرل، تو آپ نے ان کو بگا دیا اور اس سے کہا کہ جاؤ گھر، اور وہ کہنے لگا اللہ کے رسول آپ نے ابھی یہاں سے جانا نا، پھر مجھے پکڑ لینا، پھر آپ اس کو لے کر اس کے گھر چھوڑ کر آئے، کام لینس، وفعل الخیر، متعدی نیکی جو دوسروں کے لیے، تو عرض کر رہا تھا کہ سکھوں کو بھی اللہ نے پیدا کیا ہے، جوان کیا ہے، ان کی ماؤں کے کو دودھ دیا ہے بریسٹ میں، جو ان کو پلاتی ہے وہ خدا کے دیا ہوا ہے، کوئی گرو گوبند سنگھ نے نہیں دیا، ہندوؤں کو بھی پیدا کیا، عیسائیوں کو بھی پیدا کیے، وہ سارے امتحان میں ہیں، خالق الموت والحیات لیبلوکم، ان کو بھی زندگی اسی لیے دی ہے کہ ان کا امتحان ہے، حقیقت تک پہنچتے ہیں یا نہیں پہنچتے، تو وفعل الخیر، آپ کو پتہ ہے کہ ہندوؤں میں فلاح کا کام بہت ہوتا ہے، پن کا کام جس کو وہ کہتے ہیں، ہمارے یہاں کے دیہات میں آپ چلے جائیں، سکھوں کے زمانے کے تالاب ہیں بڑے بڑے، اور سیڑھیاں باقاعدہ وہ اینٹوں کے ساتھ پختہ بنے ہوئے ہیں، کپڑے دھونے کے لیے نیچے سیڑھیاں نکلی، جانوروں کے لیے بنائی گئی، چھوٹا چھوٹا دستر، ہم نے تو وہ اینٹیں اکھاڑ لی، وہ تالاب بھر دیے، قبضے کر لیے، جو بھی گاؤں میں طاقتور ہوتا قبضہ کر لیتے، بازار چھت کے رکھتے تھے وہ، چھتے وہ بازار جتنے بھی ہیں پاکستان کے جس شہر میں، وہ ہندوؤں کے، تاکہ گاہک کو دھوپ نہ لگے، ایسی تو ہوتے نہیں تھے، وفعل الخیر، تو کہا کہ الخلق کلہم عیال اللہ، مخلوق ساری اللہ کا کنبہ ہے، اللہ نے پیدا کی نا، اللہ ان کو رزق دیتا ہے نا، ان کا سربراہ اللہ ہے نا،
اس لیے ان کو کنبہ کہا کہ اللہ ان کی دیکھ بھال کر رہا ہے، ان کی حفاظت کر رہا ہے، ان کو رزق پہنچا رہا ہے. الخلق کلہم عیال اللہ واحبکم الی اللہ انفعکم لعیالہ، اور تم میں سب سے زیادہ محبوب اللہ کو وہ ہے جو اس کے کنبے کے لیے نفع رساں ہے، ان کی بہتری سوچتا ہے. حج پہ جائیں، منا میں آپ کچھ بھی نہیں کرنا، طواف آپ نہیں کر سکتے، تین دن بس کھانا ہے اور نمازیں پڑھنی ہے، یا پھر رشتہ داروں کی غیبت کرنی ہے، وہاں تسلی کے ساتھ کرتے ہیں لوگ، خیمے ہوتے ہیں نا، پتہ چل رہا تھا ساتھ میں، کہ خاص کر کے خواتین جو ہے وہ جب وہاں اکٹھی ہوتی ہیں تو وہی نند کے اور ساس کے قصے ہوتے ہیں، ظلم اور وہ ساری داستانیں چل رہی ہوتی ہیں، اور تو کام کوئی ہوتا نہیں. آپ باہر نکلیں، کتنے لوگ رستہ بھولے ہوئے ہیں، کسی کو پکڑیں اس کے خیمے میں پہنچا دیں. اللہ نے آپ کو علم دیا ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں خیمہ نمبر، آپ نے دو تین حج کیے ہوئے ہیں تو آپ کو طریقہ کار بھی پتہ ہے، آپ جا کے ان کو پہنچائیں. سن اسٹروک ہو جاتا ہے اس گرمی میں، بوڑھے جو لوگ منگوا لیتے ہیں والدین کو وہاں، اور خود نہیں پہنچ سکتے، جاب کی اجازت نہیں، وہاں والا ان دنوں مکے میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ کوئی جھوٹ موٹ نہ کرے، کوئی ڈرائیور کا ٹینکر، کوئی ٹینکر کا ڈرائیور بن کے آ جائے جھوٹ سے. تو بعض دفعہ اولاد نہیں پہنچ سکتی اور باپ ذلیل ہوتا رہتا اور بد دعائیں دیتا رہتا ہے، جہاں بھی بیٹھے گا وہ مجھے بلایا، ذلیل کرنے کے لیے بلایا اس نے، بہن دی ماں دی، ایسے بزرگ بھی انہیں پہنچائیں آپ. یہ سب سے نیکی کا کام وہاں، وہ جو بھولے ہوئے ہیں ان کو آپ لیں، ان کے ساتھ دھوپ میں چلیں اور ان کو پہنچا کر آئیں. یہ حج کی قبولیت کے اسباب ہیں. تو متعدی نیکی کی طرف توجہ دیں، اس کا اجر زیادہ ہے، اور متعدی گناہ سے بچیں، اس کی سزا بڑی ہے. ایک ذاتی گناہ ہوتا ہے جو صرف میرا نقصان ہوتا ہے، ایک غریب آدمی نماز نہیں پڑھتا، یہ بھی گناہ ہے، لیکن کسی کے پیسے کھا جانا یہ اس سے بڑا گناہ ہے، چونکہ وہ بندے کے ہاتھ میں میری جنت چلی گئی ہے، یہ تو رب کا معاملہ تھا، نماز کا معاف کر دے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ، جنت چلی گئی ہے، یہ تو رب کا معاملہ تھا، نماز کا معاف کر دے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.